کامیاب زندگی اور سعادت کی زندگی گزارنے کے لیے سب سے پہلا اصول یہ ہے، المداومۃ علی الفرائض، فرائض پر مداومت اور ہمیشگی، یہ میری دنیا کی لذت اور میری آخرت کی کامیابی ہے۔ یہی وجہ ہے صحابہ کرام کی زندگی میں سب سے واضح ترین پہلو جو ہمیں ملتا ہے وہ ہے فرائض کی پابندی۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب گورنروں کو اکٹھا کرتے تو سب سے پہلی بات یہ کہتے، ان اہم امورکم عندی الصلاۃ فمن حفظها وحافظ عليها فقد حفظ دينه ومن ضيعها فهو لما سواه اضيع۔ آپ کی ذمہ داریوں میں سے سب سے مہم کام جو میں تجھ سے مطالبہ کرتا ہوں وہ نماز کا مطالبہ ہے۔ جس نے نماز کی حفاظت کر لی اور اس پہ مداومت کر لی، عبادت کے پہلوؤں کو خوبصورت بنا لیا، اس نے صرف نماز کی حفاظت نہیں کی بلکہ پورے دین کی حفاظت کر لی۔ اس لیے عمر رضی اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا کرتے تھے، من ہانت علیہ الصلاۃ کانت علی اللہ اہون، جس شخص کے نزدیک نماز کی وقعت ختم ہو جائے اور پرواہ نہیں کرتا، ایک تو اس نماز کی بھی وقعت اللہ کے ہاں نہیں اور اس انسان کی بھی وقعت اللہ کے ہاں ختم ہو جاتی ہے۔ من کانت ہمہ ہم الاخرہ کفاہ اللہ سائر ہمومہ۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اپنی زندگی کا غم آخرت کا غم بنا لیا، اللہ کے وعدے سچے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، زندگی کے بقیہ سارے غموں کو اللہ رب العزت خود دور فرما دیتے ہیں۔ ومن کانت ہمہ الدنیا، اور جس کا غم دنیا کا ہی بن جائے، اس کو آخرت کی فکر نہیں ہے، لم يبال اللہ به فی ای اودیتها ہلک، اللہ تعالیٰ کو ایسے انسان کی پرواہ ہی نہیں جہاں چاہے مر جائے وہ۔ کیوں؟ اس کو اللہ رب العزت کی عظمت کا اعتراف نہیں، اللہ تعالیٰ کو بھی ایسے انسان کی ضرورت نہیں۔